السلام علیکم. الحمدللہ ال فجر کی جانب سے خجرانہ بائی پاس پر فوڈ ڈسٹریبیوشن کا کام چل رہا ہے, جس میں فوڈ پیکٹس, پانی کی بوٹل اور روح افزا اپنے اپنے گاؤں یا شہر جاتے ہوئے لوگوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے. سلام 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 سلام. اس کام میں شریک ہونے والے تمام والنٹیئرز کے ہم شکر گزار ہیں, اور ساتھ ساتھ جن لوگوں نے بھی مالی تعاون کیا ان کے بھی ہم شکر گزار ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے کاموں میں بھی آپ لوگ ایسے ہی مدد کرتے رہیں گے انشاءاللہ. سلام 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 سلام. جو بھائی بھی اس کار خیر میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ 9111207210 پہ کانٹیکٹ کریں. جزاکم اللہ خیرن.